أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلى الله عليه وآله وسلم انتہائی مبارکباد پیش کرتا ہوں بھائی محمد الحسن اور ان کے اہل خانہ کو اس روح پر محفل کے انعقاد پر دعا فرمائے اللہ تعالیٰ محمود بھائی کے والد کے بھائی ذوالفقار علی حسینی کے درجات میں مزید بلندیاں نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کا آنا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول منظور فرمائے میرے ساتھ مل کر محبت سے درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے گا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک بار مل کے محبت سے پیش کیجیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا میں خطا ہی خطا تو عطا ہی عطا میں خطا ہی خطا تو کو جا من کو جا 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 تو من کو جا تو ہے حیرام انوار باندھے ہوئے تو ہے حیرام انبار باندھے ہوئے میں دو روندوں کے دستار باندھے ہوئے میں دو روندوں کے دستار تو میں تیرے چار سو کا بائے عشق تو میں تیرے چار سو تو اثر میں دعا تو کو جا من کو جا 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 تو حقیقت ہے میں سے
हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तो समंदर में बढ़ के हुई प्यास हूँ तो समंदर में बढ़ के गुज़र मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुज़र सिदरतुल मुंतहा तू को जा मन को जा तू को जा जा मन को जा।